مکہ ہو بے صورت ہے مدینہ ہو بے صورت ہے نبی کے شہر میں ذکر و تلاوت کے تو کیا کہنے نبی کے شہر میں ذکر و نوافل کے تو کیا کہنے وہاں پہ آب زمزم کا تو پینا خوب صورت ہے جو چاہتا ہے نبی کے شہر میں جا کر زمزم نصیب ہو جائے ذرا کہہ دے سبحان اللہ وہاں پہ آب زمزم کا تو پینا خوب صورت ہے وہ مکہ خوب صورت ہے مدینہ خوب صورت ہے جس سینے میں مدینہ ہے وہ سینہ خوب صورت ہے جو نبی کی ذات اقدس کی ثنا ہم سے نہیں ممکن نبی کی ذات اقدس کی ثنا ہم سے نہیں ممکن نبی کے جس میں اطہر کا لوگ نبی کے جسم اطہر کا پسینہ خوب صورت ہے وہ مکہ خوب صورت ہے مدینہ خوب صورت ہے جس سینے میں مدینہ ہے لوگ جس سینے میں خوب صورت ہے مدینہ خوب صورت ہے